बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पीडीएम और हैंडलर्स ये सख्त घबराए हुए हैं और इसी वजह से जमाते इस्लामी बीच में पड़ी हुई है और तमाम जमातों की एक एपीसी बुलाने का ऐलान किया जा रहा है। ईद के बाद जमाते इस्लामी जो ना 3 में है ना कहीं और है, वो क़यादत करेगी एपीसी की और सारी जमातें उस एपीसी में शामिल होंगी। क़यादत क्योंकि न्यूट्रल जमात है जमात इस्लामी, किसी के साथ नहीं खड़ी, किसी के इत्तेहाद में नहीं है, ना पीडीएम के साथ है ना तहरीक इंसाफ के साथ है, तो वो मीडिएटर का किरदार अदा कर रहे हैं। वो सदारत करेंगे एपीसी की और सारी जमातें वहां शामिल होंगी और पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन करवाने का लॉलीपॉप दिया जाएगा। ये लॉलीपॉप क्यों दिया जा रहा है इस पे आगे चल के बात करता हूं, लेकिन पहले आपको बता दूं कि प्रपोजल क्या है कि हुकूमत 8 अक्टूबर के बजाय पीछे आ जाए थोड़ी और तहरीक इंसाफ 14 मई के बजाय थोड़ी आगे चली जाए, यानी जून जुलाई में कहीं इलेक्शन हो जाएं। जिस तरह 2018 में जुलाई में इलेक्शन हुए थे, अब फिर जुलाई में इलेक्शन करवा लिए जाएं। इस तरह का प्रपोजल लाया जा रहा है और ये ईद के बाद एक मीटिंग रखी गई है जिसमें कहा जा रहा है कि सारी जमातें शिरकत करेंगी। एक बड़ी एपीसी होगी जिसमें इलेक्शन के मामलात तय किए जाएंगे कि किन टर्म्स एंड कंडीशंस पे होने हैं और कैसे इलेक्शन के बाद सब ने उनके नतायज को तस्लीम करना है। जो भी हारे वो तस्लीम करेगा। ये सब इस एजेंडे का हिस्सा होगा। इसमें असल चीज क्या है? गेम ये है कि अदालती सतह पे, कानूनी सतह पे, आईनी सतह पे नाकाम हो गए हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने लेटने से इनकार कर दिया है, यहां तक कि उनके काफले में एक मजीद जज शामिल हो गया है और एक मजीद जज के शामिल होने की भी खबरें आ रही हैं। तो अगर ये 10 हो जाते हैं तो फिर तो फुल कोर्ट भी बन गया, तो इनके खिलाफ आर्टिकल 6 में भी ना 10-5 से फैसला आएगा, जिसका मतलब है कि 10 जजेस का फैसला फाइनलिटी इख्तियार करेगा। फिर वो तौहीन अदालत हो, वो आर्टिकल 6 की कार्रवाई हो, आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी पे कार्रवाई हो, ये सब इन पे नाफिज होगा। इसलिए शहबाज हुकूमत शदीद खतरे में है, जिसको भांपते हुए उन्होंने तहरीक इंसाफ के एक तरफ बंदे अगवा कर रहे हैं, एक तरफ उनकी हुकूमत के खिलाफ आजाद कश्मीर में रजीम चेंज ऑपरेशन हो रहा है और दूसरी तरफ ये मुज़ाकरात का लॉलीपॉप दिया जा रहा है। खान साहब, मैंने आपको बगलोल के बारे में अप्रैल में बताना शुरू कर दिया था कि सांप या बिच्छू पे भरोसा कर लीजिएगा, इस पे मत कीजिएगा। मैं आपको फिर बताता हूं, अगर ये जून से आगे इलेक्शन ले जाने की बात करते हैं पूरे मुल्क में, जून से आगे आपने इनकी कोई बात नहीं माननी। जुलाई का ये कहेंगे तो फिर ये अगस्त सितंबर तक भी ले जाएंगे और फिर इलेक्शन जब काजी आ जाएगा तो फिर भूल जाएं। ये याद रखिएगा, आपने जून से आगे नहीं मानना किसी सूरत भी। ये मेरा आपको मशवरा है। इनकी किसी बात पर यकीन मत कीजिएगा, ये धोखा देते हैं। पीडीएम की सारी जमातें भी धोखेबाज हैं और इनके हैंडलर्स तो सबसे बड़े शाहजहानी किस्म के वो धोखेबाज हैं, फ्रॉडी। ये मुंह खोलते हैं तो झूठ बोलते हैं, याद रखिएगा। इनकी ट्रेनिंग का हिस्सा है झूठ बोलना, धोखा देना। अब जब ये झूठ बोलना और धोखा देना दुश्मन की हद तक होता है तो बहुत फायदेमंद होता है मुल्क के लिए, लेकिन जब अपने मुल्क के 22-23 करोड़ लोगों से झूठ बोला जाता है तो मुल्क की चोलें हिल जाती हैं, जैसे अभी हो गया है। मुल्क की बुनियादें हिला के रख दी इन्होंने अपने झूठों के जरिए। इसलिए इन पर एतबार मत कीजिएगा, सिर्फ जून की डेट तक मानिएगा। मैक्सिमम 2-3 हफ्ते आगे आप जून के पहले दूसरे हफ्ते में इलेक्शन करवा दें, उसके लिए ये अभी असेंबली तोड़ सकते हैं। उससे क्या होगा? अगर अप्रैल में असेंबली टूटती है, मई जून में इलेक्शन हो जाते हैं, जून 30 तक है आईएमएफ का प्रोग्राम। केयर टेकर हुकूमत आके आईएमएफ की तमाम शराइत मान के जून तक यह प्रोग्राम मुकम्मल कर सकती है और आईएमएफ को कोई एतराज भी नहीं होगा। यह याद रखिएगा, आईएमएफ को कोई एतराज नहीं होगा। और अगर जून के दूसरे हफ्ते में नई हुकूमत आती है तो वो जून 30 से पहले पहले बजट भी देने में कामयाब हो जाएगी, तो बजट का भी इशू खड़ा नहीं होगा। इस कदर हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में किसी पे भरोसा करना बेवकूफी है। आपने सबको ऐसे देखना है खान साहब जैसे सब आपसे झूठ बोल रहे हैं। आप अपने करीबी लोगों पे भी भरोसा ना करें, वेरीफाई करें। ट्रस्ट बट वेरीफाई। अगर आपने जिंदगी में एक सबक सीखा होगा ना अब तक, तो वो सबसे बड़ा ये है, और वो बाजवा आपको सिखा के गया है कि किसी पे भी ट्रस्ट ना करो, वो आपको कितना ही अपना और कितना ही करीबी बन के क्यों ना आपके साथ खड़ा हो। तो ट्रस्ट बट वेरीफाई एवरी सिंगल पर्सन दैट इज अराउंड यू। ट्रस्ट कर लें, ट्रस्ट करना पड़ता है, लेकिन वेरीफाई जरूर करें और बार बार करें। हर बंदे को शक की नजर से देखें,
اپنے قریب ترین لوگوں کو بھی شک کی نظر سے دیکھیں. آپ کی یہ شک کی نظر اس قوم کو کسی مزید بڑے سانے سے بچا لے گی. آپ کی نظر میں ہر بندے کے لیے شک ہونا چاہیے. جو آپ سے بات کر رہا ہو آپ کو پہلے لگنا چاہیے شاید یہ جھوٹ بول رہا ہے. اس کے بعد اس کو پرکھیں. پرکھنے کے بعد جب پتا چلے کہ یہ سچ ہے تو تب اس کو تسلیم کریں. کیونکہ جو لیڈر ہوتا ہے, جو پوری نیشن کو لیڈ کر رہا ہوتا ہے, اس پر بہت بھاری ذمہ داری ہوتی ہے. اگر آپ کسی سچے کو جھوٹا سمجھ کے پرکھ لیں گے تو کوئی نقصان نہیں ہوگا, وہ ویسے ہی سچ بول رہے ہیں آپ پرکھ لیں گے. لیکن اگر کسی جھوٹے کو آپ نے پرکھ لیا اور وہ جھوٹا ثابت ہو گیا تو اس سے قوم کو فائدہ ہوگا اور ملک کسی بڑے نقصان سے بھی بچ جائے گا. ایک تو یہ چیز. دوسرا, یہ جو نون لیگ والے دعویٰ کر رہے ہیں, عمران خان کو ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ پیغامات بھجوا رہے ہیں لوگوں کے ذریعے کہ جو بھی مظالم ہوئے ہیں پچھلے 1 سال میں ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, سب مظالم کمپنی کر رہی ہے. میرا سمپل یہاں پہ استدلال ہے, اور اس سے پہلے میں یوسف رضا گیلانی کا صرف کل یا پرسوں کا میڈیا سے جو انہوں نے بات کر کے اعتراف کیا ہے وہ یہاں دہرانا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ نون لیگ عمران خان کے لیے بہت بٹر ہے اور ہم بھی عمران خان کے لیے بہت بٹر ہیں, یعنی بہت کڑوے ہیں عمران خان کے لیے. کیوں؟ عمران خان نے ہم کوئی بہت بڑے بادشاہ سلامت تھے اور ملکہ عالیہ تھے ہم سارے, تو ہمیں اس نے جیلوں میں ڈالا ہے, اس لیے ہم بہت بٹر ہیں عمران خان کے لیے. اور یہ جو عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے یہ انہوں نے ایڈمٹ کیا ہے کہ اس لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے کہ ہم بٹر ہیں, یہ بٹرنس اب نیچے لانے کی ضرورت ہے. تو عمران خان کے ساتھ جو بھی کیا جا رہا ہے اس میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی بٹرنس, کڑواہٹ برابر کی شریک ہے. یس, کمپنی کو ذرا زیادہ ساڑ ہے, اور خاص طور پہ آپ مجھے کیوں نکالا اور مجھے کیوں روکا, یہ 2 والے بھی ایڈ ہو گئے ہیں عمران خان کے خلاف جو ہیں. تو اس کی وجہ سے یہ سارے مظالم ڈھائے گئے ہیں. لیکن کوئی یہ کہہ دے کہ ہمیں ابزالو کر دو ان سارے ایشوز سے. آپ لوگوں نے ارشد شریف کے ساتھ کیا کیا یہاں پہ؟ آپ حکومت تھے, آپ کا کام بنتا تھا اگر اس کو تھریٹ سے پریس کانفرنس کرتے اور کہتے ہم تحفظ کریں گے صحافیوں کا. آپ نے صحافیوں کے ساتھ جو اشر کیا اور پھر پریس کانفرنسز کر کے ہر صحافیوں کے ساتھ ہونے والے ظلم کو اون کیا. آپ نے ارشد شریف کی شہادت کے بعد ایسے ایسے بیانات دیے, آپ نے کوشش کی میڈیا پہ بیانیاں بنانے کی کہ کوئی ارشد شریف کی غلطی ہے, یا شاید کوئی عمران خان انوالوڈ ہے, یا شاید کوئی ایئر وائی کا اپنا بندہ انوالوڈ ہے. آپ نے ہر قسم کا حربہ استعمال کیا. کمپنی نے سب کچھ اگر گراؤنڈ پہ کیا تو آپ نے ان کو پوری بیکنگ فراہم کی, تو آپ کو بالکل بھی اس سے چھٹکارا نہیں ملے گا ایسے باتیں کر کے. ہاں, ڈر کے تو کوئی بھی بندہ, تلوار دیکھ کے یا خطرہ دیکھ کے تو کوئی بھی بندہ, لوگ تو جھوٹا کلمہ پڑھ دیتے ہیں بھائی, جھوٹا قرآن اٹھا لیتے ہیں. تو آپ کو اگر اب یہ نظر آ رہا ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت آ سکتی ہے اور آپ اگر اب معافیاں اور منتیں ترلے کر رہے ہیں تو یہ اس کا علاج نہیں ہے. عمران خان کسی سے بدلہ نہیں لیں گے, یہ بات گیون ہے, کیونکہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں جی ایسے نہیں اب چل سکتا. اداروں نے بھی کہہ دیا ہے اور سب سیاسی جماعتیں بھی کہ عمران خان آئے پھر ہم سب کو جیلوں میں ڈالے, کبھی ادھر سے کسی کو نوکری سے نکال رہا ہو. یعنی ادارے کا, آرمی چیف کو بیسیکلی یہ خطرہ ہے کہ عمران خان مجھے نوکری سے نکال دے گا. یہ میں آپ کو سیدھی بات بتا رہا ہوں. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو یہ خطرہ ہے کہ اگر میں نے اس پہ ریڈ لائن ہٹا دی اور یہ جیت کے آگے, یہ مجھے نوکری سے نکال دے گا. تو وہ اپنی نوکری بچانے کے لیے لگا ہوا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سب کو پھر جیلوں میں ڈالیں, کسی کو نوکری سے نکالیں, کسی کو کیا کریں. یہ آپ نے نہیں کرنا. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں میں عمران خان سے کبھی ملا نہیں ہوں. میں شاید واحد یوٹیوبر ہوں جو عمران خان سے کبھی نہیں ملا. باقی رپورٹر, صحافی, یوٹیوبر سب ملے ہوئے ہیں. عمران خان بدلہ نہیں لیں گے کسی سے, اور اپنی ذات کے حوالے سے تو بالکل بھی بدلہ نہیں لیں گے. لیکن جو قانونی طور پہ جس نے قانون توڑا ہے, قانون ان پہ نافذ کیا جائے گا. کیونکہ اگر ان پہ نہیں کیا جائے گا تو جو چھوٹے چور بیٹھے ہیں جیلوں میں ان کو بھی پھر چھوڑ دینا چاہیے. قانون ضرور نافذ ہوگا. جس نے قانون توڑا ہے, جس نے قتل و غارت کی ہے, جس نے ذلے شاہ کو مارا ہے, جس نے ارشد شریف کو شہید کیا ہے, قانون اپنا رستہ خود بنائے گا. عمران خان کسی سے بدلہ نہیں لے گا. یہ آپ ریسٹ چھوڑ رہے ہیں کہ وہ آپ کو نوکری سے نہیں نکالے گا. میں گارنٹی دیتا ہوں آپ کو کہ عمران خان آپ کو نوکری سے نہیں نکالے گا. جو آپ ڈرے بیٹھے ہیں, آپ کی کام پہ ٹانگ رہی ہیں ایک نوکری کے لیے کہ میں نے تو 9 سال یہاں رہنا تھا, یہ تو آگے مجھے نکال دے گا تو مسئلہ بن جائے گا میرے لیے. نہیں نکالیں گے عمران خان آپ کو. 100% گارنٹی ہے کہ عمران خان کوئی تبدیلی نہیں کریں گے. ہاں, یہ ضرور ہے کہ وہ آپ ایکسٹینشن نہیں دیں گے, انہوں نے سبق سیکھ لیا ہے. اب یہ روٹیشن چلتی رہے گی جب تک عمران خان اگر اقتدار میں ہوئے تو. اور تحریک انصاف نے بھی میرے خیال میں سبق سیکھ لیا ہوگا کہ ان کی پارٹی عمران خان کے بعد بھی اگر اقتدار میں آتی ہے تو ایکسٹینشن کی کم از کم تحریک انصاف حمایت نہیں کرے گی. یہ ڈسے میں ہیں شدید ایکسٹینشن کے. اس کے علاوہ جو بھی مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, اگر آپ کی نیت صاف ہے تو سمری لکھ کے صدر مملکت کو دستخط کر کے بھیج دیں کہ یہ امپلیمنٹ ہوگی فار ایگزامپل 28 اپریل سے.
کہ میں یہ سمری پہ دستخط کر رہا ہوں، اسمبلی میں 28 اپریل کو توڑتا ہوں، صدر کے پاس بھیج دیں۔ اگر آپ نے یہ کرنا ہے، کانفیڈنس تب ہوگا، تب مذاکرات کا فائدہ ہوگا۔ خان صاحب ان پہ بھروسہ مت کیجئے گا، بالکل بھی، ان سب کو شک کی نظر سے دیکھیں، یہ سب جھوٹے ہیں، آپ کمپنی کو قابل قبول نہیں ہیں، آپ ان سیاستدانوں کے لیے قابل قبول نہیں ہیں۔ یہ سوچ کے اگر کوئی مذاکرات ہو بھی تو یہ سوچ کے کیجئے گا، کسی قسم کے لالی پاپ کو ایکسیپٹ مت کیجئے گا۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کی سننے کا بہت بہت شکریہ۔